मैं अपने वालिदैन की इकलौती औलाद थी, क्योंकि कुछ पेचीदगियों की वजह से मेरी अम्मी दोबारा माँ न बन सकी। दोनों मुझे हर वक्त हथेली का छाला बनाए रखते, मेरी हर जायज़ ज़रूरत को पूरा करते। दोनों की मोहब्बत का ख़ास मरकज़ मैं थी। जब मैंने जवानी की दहलीज पर कदम रखा तो उन्होंने मेरी परवरिश और तालीम और तरबियत में कोई कसर न छोड़ी। जब मैंने मैट्रिक के इम्तिहान में कामयाबी हासिल की तो दोनों ने मेरी कामयाबी को बहुत अच्छे से मनाया। मैंने उनसे आगे तालीम जारी रखने का कहा तो दोनों ने मेरा दाखिला बहुत अच्छे कॉलेज में करवाया। मैंने कॉलेज में पढ़ाई के दौरान बहुत ज़्यादा मालूमात ज़िंदगी हासिल की, क्योंकि वहाँ पर लड़कियों को अच्छी ज़िंदगी गुजारने के लिए अलग से लेक्चर भी दिया जाता था, जो मेरा पसंदीदा लेक्चर होता, जिसको लेना मैं ना भूलती। एक दिन मैं वहाँ जाकर बैठी, जो कुछ मेरी हम जमात तलबा ने मेरे साथ किया उस सब से मेरे ऊपर जमूद की कैफियत तारी कर दी। उन्होंने मेरे ऊपर नीली रोशनाई फेंक दी थी, जिसकी वजह से मेरी सारी यूनिफॉर्म गंदी हो गई। लेकिन लेक्चर में ज़्यादातर तहम्मुल पर जोर दिया जाता, बताया जाता कि लड़कियों में सब्र और शुक्र ज़्यादा होना चाहिए। इस वजह से मैंने अपनी हम जमात तलबा को माफ़ कर दिया। मैं जब घर आकर इस वाक़े के बारे में अपने वालिदैन को बताया तो वो दोनों बहुत खुश हुए। वक्त गुजरने के साथ साथ जब मैंने अपनी तालीम मुकम्मल कर ली तो मेरे वालिदैन को मेरी शादी की फ़िक्र सताने लगी। मैं उनके साथ रहना चाहती थी, मगर वो मुझे समझाते कि बेटियां तो पराया धन होती हैं, उनको रुखसत होकर अपने शौहर के घर जाना होता है। मगर मैं उनसे कहती थी कि मुझे सारी ज़िंदगी आप दोनों के साथ रहना है। मेरी इस बात पर दोनों हंसते थे। एक दिन अचानक से मेरे नाना हमारे घर आए। उन्होंने कुछ देर आराम किया और मेरे वालिदैन से बात करने के लिए उनको कमरे में बुलाया। जब मैंने दरवाजे की ओट में छुपकर उन सब की बातें सुनी तो मुझे उनकी सब बातें सुनकर बहुत परेशानी हुई, क्योंकि उन्होंने मेरे वालिदैन से कहा कि अब हमारी बेटी बड़ी हो गई है तो तुम इसका रिश्ता मेरे पोते से कर दो। उन्होंने मेरी अम्मी से कहा कि तुम्हारा भाई भी यही चाहता है। मैं अभी तुम दोनों से बात करने आया हूँ। मेरे वालिदैन ने उनकी बात सुनने के बाद सोचने के लिए वक्त मांगा। जब मेरे वालिदैन ने मुझसे पूछा तो मैंने वालिदैन को कहा कि जैसा आप सबको मुनासिब लगे। दोनों ने मेरे सर पर शफ़क़त भरा हाथ रखा। जब कुछ दिनों बाद नाना मामू के हमरा तशरीफ़ लाए तो मेरे वालिदैन ने हाँ कर दी। बेशक रिश्ते आसमानों पर बनते हैं, मगर ज़मीन पर अल्लाह अपने वसीले बनाता है। मेरे नाना ने मेरे वालिदैन से कहा कि हम जल्दी शादी करना चाहते हैं। दोनों ने हामी भर ली। फिर वो दिन भी आ गया जिस दिन मेरे निकाह की रस्म अदा करना थी, मगर उसी दिन ही मेरे नाना का इंतकाल हो गया और अचानक सदमे पर सब ढह गए। इस वाक़े की वजह से निकाह मुलतवी कर दिया गया। सब लोग बहुत परेशान थे। मेरे वालिदैन बहुत ज़्यादा रोते रहते, मगर मैंने उनको हौसला दिया। कुछ अर्सा गुजरने के बाद मामू हमारे घर आए और नाना की ख्वाहिश को पूरा करने के बारे में इल्तिजा की। मेरे वालिदैन ने झट से मान गए। मेरे निकाह की रस्म मेहंदी के साथ अदा की गई। फिर मेरी रुखसती का दिन आया तो मैं अपने वालिदैन के गले लगकर खूब रोई। फिर पिया देश से धार गई। मेरे मामू बहुत अच्छे थे, लेकिन मामी का रवैया मेरे साथ अच्छा नहीं रहता था, जिसके लिए मेरे मामू मुझे सब्र की तलकीन करते। मैंने वालिदैन की तरबियत को सच्चा साबित करने के लिए मामी की हर बुरी बात को बर्दाश्त किया। मुझे बहुत ज़्यादा दुख होता था कि मेरे साथ ऐसा क्यों हो रहा है, मगर मैंने सब्र का दामन हाथ से नहीं छोड़ा, जिसका नतीजा ये हुआ कि वो मेरे साथ बहुत अच्छा सलूक करने लगी। उन्होंने मुझे बताया कि वो औरतों की बातों में आ गई थी। उनके आने वाली बहू मनहूस है, आने से पहले ही नाना को खा गई, जैसे करीब की औरतों को लगाई बुझाई की आदत होती है। उनकी बातों का शिकार मैं भी हुई। मुझे भी कुछ वक्त के लिए तकलीफ उठाना पड़ी। मेरे शौहर का तबादला लाहौर हुआ तो मुझे भी उनके साथ लाहौर जाना पड़ा। मामू मुमानी के इंतकाल के बाद मैं बिल्कुल अकेली हो गई थी, इसीलिए मेरा शौहर मुझे अपने साथ लाहौर ले आया था, ताकि जो उसको घर मिला है मैं उस घर में रह सकूं। उसके दफ्तर वालों ने उसे एक घर अलॉट किया था। वहां जाकर सारा दिन घर में अकेली रहती तो तन्हाई को दूर करने के लिए मैंने अपने घर एक बहुत ही मजबूर और लाचार मुलाजमा रख ली। बकौल उसके कि उसके घर की जिम्मेदारी उस पर है, कमाने वाला कोई नहीं, बेटी भी माजूर है, चल नहीं सकती। सो मुझे उस पर तरस आ गया, लेकिन उसका कहना था कि वो हर जुमे रात यहीं गुजारेगी। मेरे लाख मना करने पर भी वो ना मानती, और जब वो यहाँ रुकती ठीक उसी रात मुझे आधी रात को सारे घर में जोर जोर से भागने की आवाजें आती। एक रोज मैं जैसे ही उसकी खबर रखने गई तो उसे बिस्तर पर ना पाया। मेरी रूह फना हो गई जब उसको मैं अपने पीछे खड़ा पाया, तो मुझे ऐसे लगा कि वो समझ गई है कि मैं उसको टो लेने आ रही थी। मैंने अपनी खिफत मिटाने के लिए उससे कहा कि मुझे भूख लग रही थी, कुछ खाना बना दो। वो मेरी तारीफ करती हुई मेरे पीछे चलने लगी, मगर मेरे जहन में अभी कुछ देर पहले वाली आवाज़ें घूम रही थी। वो मेरे पीछे चल रही थी। मैंने खुद को नॉर्मल रखा।
मुलाजिमा ने किचन में जाकर मेरे लिए हल्का फुल्का खाना बनाया, लाकर मेरे सामने रखा। वो मेरे चेहरे को देखने लगी जैसे कुछ तलाश रही हो। मैंने उससे जाने को कहा, मगर उसने मुझसे कहा कि आप मुझे परेशान लग रही हैं। मैंने उससे कहा, हाँ कोई बात नहीं, तुम जाकर सो जाओ। जब वो चली गई तो मेरी जान में जान आई, क्योंकि मेरे शौहर किसी काम के सिलसिले में रावलपिंडी गए हुए थे। मैंने सुबह उठकर मुलाजिमा से बात करने का फैसला किया। जब सुबह उठी तो सबसे पहले मुलाजिमा के कमरे में जाने का इरादा किया। जब मैं उसके कमरे में गई तो वहाँ का मंजर देखकर मेरी रूह लरस गई। वहाँ पर तो बहुत ज़्यादा गोश्त पड़ा हुआ था। आधा गोश्त पूरे कमरे में गोलाई में एक एक बोटी करके रखा गया था और बाकी गोश्त थाल में पड़ा हुआ था। मुझसे गोश्त की बू बर्दाश्त न हुई तो मैंने दरवाज़ा बंद कर दिया। चौकीदार को बुलवाकर मुलाजिमा का कमरा साफ करवाया और मैंने चौकीदार से मुलाजिमा के मुताल्लिक पूछा। उसने मुझे बताया कि वो वापस अपने घर चली गई है। मैंने जब उससे पूछा कि मुलाजिमा कब गई, जो कुछ मुझे चौकीदार ने बताया मुझे सुनकर बड़ी हैरानी हुई। वो उसी वक्त चली गई थी जब मैंने उसको कमरे में जाने का कहा। अब मेरा खौफ बढ़ता जा रहा था। मैंने चौकीदार से कहा कि मुलाजिमा को उसके घर से जाकर बुला कर लाओ। चौकीदार मेरे सामने घर के बड़े दरवाजे से बाहर निकल गया। मैंने अंदर आकर अपने शौहर को फ़ोन किया, मगर उनका फ़ोन तो मुसलसल बंद जा रहा था। मुझे बहुत परेशानी हुई। जब मैं बाहर जाने लगी तो अचानक मेरा फ़ोन बजा। फ़ोन अटेंड करने पर जो खबर मुझे मिली वो सुनकर मेरे कदमों तले से ज़मीन निकल गई, क्योंकि मेरे शौहर का एक्सीडेंट हुआ था। उनके दफ्तर के लोग उनको लाहौर लेकर आ रहे थे। उन्होंने मुझे बताया कि मेरे शौहर के पाँव की हड्डी क्रैक हो गई है, जिसकी वजह से उनको ऑपरेशन करवाना पड़ेगा। लाहौर के जनरल अस्पताल में ऑपरेशन करवाना मकसूद था। मैंने उनसे जल्दी आने का कहा और फ़ोन बंद कर दिया। फिर अपने शौहर के लिए दुआएं करने लगी। चंद घंटों के बाद मुझे जनरल अस्पताल से फ़ोन आया। उन्होंने मुझे मेरे शौहर के मुतालिक बताया उनको इमरजेंसी में दाखिल कर दिया गया है। फिर मैं जल्दी से अस्पताल की तरफ रवाना हुई। वहां जाकर डॉक्टर की तसल्ली करवाने के लिए कागजी कार्रवाई मुकम्मल की तो डॉक्टर ने ऑपरेशन शुरू कर दिया। चंद घंटों बाद डॉक्टर्स ने इमरजेंसी से निकलकर मेरे शौहर के ऑपरेशन के कामयाब होने की इत्तला दी। मैंने उनकी खूब देखभाल की। अस्पताल में रहकर उनकी खिदमत में कोई कसर न छोड़ी। तो वो कुछ दिनों बाद चंगे भले हो गए। डॉक्टर ने मुझे बताया कि उनको चलने फिरने में एहतियात बरतना होगी और मैं अपने शौहर के हमरा घर में दाखिल हुई, क्योंकि मेरे शौहर को अस्पताल से छुट्टी मिल गई थी। चौकीदार मेरे पास आया और मुझे कुछ कहने ही वाला था तो मैंने उसे मना कर दिया, क्योंकि मैं अपने शौहर को परेशान नहीं करना चाहती थी। और चौकीदार की मदद से शौहर को कमरे तक लेकर गई। फिर मैं चौकीदार से उसकी परेशानी का आलम पूछा तो जो कुछ उसने मुझे बताया मेरे ऊपर जमूद की कैफियत तारी हो गई, क्योंकि मुलाजिमा के बारे में कोई भी नहीं जानता था। जहाँ का एड्रेस उसने मुझे दिया था वहाँ पर कोई नहीं रहता था, क्योंकि इस घर पर कुछ बुरी चीज़ों का साया था। चौकीदार ने मुझे बताया कि वो घर काफ़ी सालों से बंद है। मैंने सोचा कि वो मुलाजिमा मुझे बेवकूफ़ बना रही थी। मैं अभी इस परेशानी में लाहक थी कि दरवाजे पर ज़ोरों से दस्तक हुई। जब चौकीदार ने जाकर दरवाज़ा खोला तो मैंने मुलाजिमा को दरवाजे पर खड़े हुए पाया। मैं जल्दी से उसकी तरफ बढ़ी। मैं उससे पूछने ही वाली थी कि वो मेरे कदमों में गिर पड़ी और उसने ज़ारो कतार रोना शुरू कर दिया। मेरे ऊपर लर्जे की सी कैफियत तारी हो गई। मैंने उसको अपने कदमों से दूर किया। फिर उसने मुझे बताना शुरू किया कि वो मुझे जैसे जैसे बता रही थी मेरे लिए यकीन करना मुश्किल होता जा रहा था। मेरी बेटी बचपन से माजूर नहीं है। एक दिन जब मैं उसको लेकर एक घर के करीब से गुजरी तो मेरी बेटी वहाँ पर खड़ी हो गई। वहाँ पर मुझे बहुत से रंग बिरंगे सुर्ख रंग के कपड़े लगे हुए नजर आए। जब मैं उन कपड़ों की खूबसूरती में खोई हुई थी तो मेरी बेटी ने इनमें से एक छोटा सा कपड़ा जाकर खींच लिया। जैसे उसने वो कपड़ा वहाँ से उतारा तो वो एक कदम आगे न रुक सकी और मैं होश की दुनिया में तब वापस आई जब उसने मेरे हाथ को हिलाया, क्योंकि वो मेरे पास नीचे गिरी हुई थी। जब मैंने उसको उठाने की कोशिश की तो वो अपने कदमों पर चल न सकी। उसने मुझे बताया कि उसने अपनी बेटी का बहुत इलाज करवाया, मगर डॉक्टरों को कुछ समझ ही नहीं आती। वो मुझे मज़ीद कहने वाली थी तो मुझे अपने पहलू से कदमों की आवाज़ सुनाई दी। जब मैंने मुड़कर देखा तो अपने शौहर को पहलू में खड़े पाया। खुद को कंट्रोल करते हुए उनकी तबीयत के बारे में पूछा और मुलाजिम को कुछ हल्का फुल्का खाना बनाने का हुक्म दिया। अपने शौहर को खाना खिलाने के बाद उनकी दवाएं देकर कमरे में सुला दिया। मुलाजिमा मेरे पास है और उसने मुझे बताया कि मैंने तमाम काम ख़त्म कर लिए हैं। वो मुझे बहुत ज़्यादा जल्दी में दिखाई दे रही थी। इससे पिछले तमाम वाक़यात के बारे में मैं पूछना चाहती थी, मगर वो रुकने के लिए तैयार नहीं दिखाई दी। मैंने उसको छुट्टी इस वादे पर दी कि वो बहुत जल्द वापस आएगी ताकि मैं उससे सच्चाई जान सकूं। मैंने बहुत दिनों तक उसका इंतज़ार किया, मगर वो वापस ना आई। मुझे मुलाजिमा की फ़िक्र सताने लगी। इसी दौरान मेरे घर में छोटे छोटे नुकसान होने लगे। कभी घर में कोई परेशानी आ जाती, कभी घर में मुझे चीज़ें गिरने की आवाज़ें सुनाई देती। मैं इन्हीं चीज़ों में मुब्तला थी कि अचानक से दरवाजे पर ज़ारो कतार दस्तक होने लगी और तो और चौकीदार भी मौजूद नहीं था।
میں جب دروازے پر پہنچی تو سامنے ملازمہ کھڑی ہوئی تھی۔ وہ جلدی سے مجھے کمرے میں لے گئی۔ جو کچھ اس نے مجھے بتایا وہ سب میرے لیے انتہائی پریشان کن تھا۔ اس نے مجھے بتایا کہ جب میں اپنی بیٹی کے علاج کے لیے ماری ماری پھر رہی تھی تو مجھے کوئی بھی آسرا نہیں ملا۔ مجھے تمام ڈاکٹروں نے جواب دے دیا۔ پھر مجھے ایک دن ایک عورت ملی۔ اس نے جب میری بیٹی کو اس حالت میں دیکھا تو اس نے مجھے ایک بزرگ درویش کے بارے میں بتایا جو کسی اونچی پہاڑی پر رہتے تھے۔ ان سے ملنے کے لیے وقت لینا پڑتا اور وہ بہت کم لوگوں سے ملا کرتے تھے۔ میں اس عورت کی مدد سے جب اونچی پہاڑی والے بزرگ کے پاس پہنچی تو انہوں نے مجھے فوری طور پر اپنے پاس بلا لیا۔ میں نے انہیں اپنی بیٹی کی معذوری کے بارے میں بتایا تو وہ تشویشناک حالت میں میری طرف دیکھنے لگے۔ انہوں نے مجھے کہا کہ بیبی، تم نے آنے میں بہت دیر کر دی۔ جس چیز نے تمہاری بیٹی کو اس حال تک پہنچایا ہے وہ تمہیں بھی نقصان پہنچا سکتی ہے، کیونکہ جس بری چیز نے تمہاری بیٹی کی یہ حالت کی ہے وہ انتہائی جلاد ہے۔ مجھے ان کی باتیں سن کر بہت پریشانی ہو رہی تھی اور میں ان سے مدد کی التجا کرنے لگی۔ پھر انہوں نے آنکھیں بند کر کے حساب کرنا شروع کیا۔ انہوں نے اپنی آنکھیں کھولی تو وہ بتانے لگے کہ تمہیں سب سے پہلے ان لوگوں کو ڈھونڈنا ہوگا جنہوں نے اس جلادی اور بری چڑیل کو اس گھر میں بند کیا ہوا ہے، وہی تمہاری مدد کر سکتے ہیں۔ بزرگ درویش کی بات سن کر میں بہت زیادہ حیران ہوئی، کیونکہ اتنی بڑی دنیا میں ان لوگوں کو میں کیسے ڈھونڈتی جنہوں نے اس کو پتہ نہیں کس مقصد کے لیے اس گھر میں بند کیا ہوا تھا۔ جب میں نے اپنے دل میں پنپنے والے اس سوال کے سامنے ان کو رکھا تو انہوں نے مجھے اپنے روحانی عمل کے ذریعے سے 2 تصویریں دیں اور ساتھ میں انہوں نے میری مدد کے لیے ان 2 لوگوں کا ایڈریس بھی دیا۔ اور میں اس بزرگ سے ساری چیزیں لینے کے بعد جب وہاں سے نکلنے لگی تو انہوں نے مجھے ایک کالا دھاگا دیا تاکہ میری اس کے ذریعے سے حفاظت ہو سکے۔ اس پہاڑی سے نکلنے کے بعد میں ان لوگوں کو ڈھونڈنے کے لیے کمر بستہ ہو گئی اور چند دنوں بعد میں ان لوگوں کے ایڈریس پر پہنچی تو وہ دونوں میاں بیوی تھے۔ پہلے تو انہوں نے میری بات سننے سے انکار کر دیا۔ جب میں نے ان کے سامنے اس گھر کا ذکر کیا تو وہ دونوں چونک گئے۔ میں نے ان کی رو رو کر بہت التجائیں کی کہ میری بیٹی بہت زیادہ تکلیف میں ہے۔ میں نے ان لوگوں سے کہا کہ میں آپ تک بڑی مشکل سے پہنچی ہوں، تو وہ دونوں فوراً میری مدد کے لیے تیار ہو گئے، کیونکہ انہوں نے مجھے بتایا کہ وہ بھی اسی تکلیف سے گزر رہے تھے۔ اس بری چڑیل نے ان کا بھی جینا حرام کر دیا تھا، تو انہوں نے ایک عالم کے ذریعے سے اس بری اور جلادی چڑیل کو اس گھر میں بند کر کے ہمیشہ ہمیشہ کے لیے وہاں سے چلے گئے۔ لیکن ہمیں یہ نہیں پتا تھا کہ یہ غلطی کسی اور کے لیے نقصان دہ ثابت ہو سکتی ہے۔ انہوں نے میرے ساتھ اب سامنے بہت زیادہ معذرت کا اظہار کیا، تو میں نے ان کی مدد کو قبول کرنے کے بعد کہا کہ آپ ہوگی، کیونکہ کوئی بیٹی بہت زیادہ میری تکلیف میں ہے، وہ چل نہیں سکتی، یہ سوچ کر وہ کمزور ہوتی جا رہی ہے۔ تو وہ دونوں لوگ میری مدد کے لیے تیار ہو گئے۔ میں ان دونوں کو لے کر پہاڑی والے بزرگ درویش کے پاس پہنچی تو مجھے ایک لڑکے نے وہاں جانے سے منع کر دیا۔ وہاں جو بزرگ کے پاس رہا کرتا تھا، میں اس میں سے اس کو اپنے بارے میں سب کچھ بتا رہی تھی، مگر وہ کچھ بھی سننے کے لیے تیار نہیں تھا۔ مجھے انتہائی پریشانی ہوئی۔ میں نے اس کو بتایا کہ تم جا کر میرے بارے میں بزرگ کو بتاؤ، وہ مجھے خود بلائیں گے۔ ابھی یہی بحث ہو رہی تھی کہ اندر سے بزرگ درویش کی آواز آئی اور انہوں نے مجھے اندر آنے کا اشارہ کیا، تو وہ لڑکا انتہائی مؤدبانہ انداز میں میرے آگے سے ہٹ گیا۔ میں جلدی سے اندر بزرگ کے پاس داخل ہوئی اور ان دونوں میاں بیوی کو بھی اپنے ساتھ لے کر ان کی خدمت میں پیش ہوئی۔ میں نے بزرگ سے کہا کہ میں ان دونوں کو لے کر آ گئی ہوں، آپ نے ان سے جو پوچھنا ہے پوچھیں اور میری پریشانی کو جلد از جلد حل کریں۔ انہوں نے ان دونوں میاں بیوی سے سوالات کیے جس کا وہ مسلسل جواب دیتے جا رہے تھے۔ انہوں نے ان دونوں میاں بیوی سے وہ تالا اور چابی لانے کو کہا جو اس عالم نے انہیں دیا تھا، تو وہ دونوں میاں بیوی چونک گئے۔ تو بزرگ درویش نے کہا کہ ہم لوگوں کو اللہ کی طرف سے سب علم ہوتا ہے، اللہ تعالیٰ ہم جیسے لوگوں کو دکھی لوگوں کی مدد کرنے کے لیے چن لیتا ہے، بے شک سب مخلوقات کی مدد کرنے والا اللہ ہی ہے۔ اب تم لوگ جلدی سے جاؤ اور وہ تالا اور چابی لے کر آؤ۔ اور پھر ان لوگوں کے ساتھ تالا اور چابی لینے کے لیے چل پڑی، کیونکہ بزرگ نے کہا تھا کہ بس تالا اور چابی لے کر جلدی سے آ جانا۔ انہوں نے مجھے کہا کہ ان دونوں کو بھی اور میاں بیوی کو بھی آنے کی کوئی ضرورت نہیں ہے، کیونکہ جو بزرگ نے پوچھنا تھا وہ ان دونوں سے پوچھ لیا ہے۔ میں ان دونوں میاں بیوی کے ہمراہ ان کے گھر پہنچی اور انہوں نے مجھے ایک تالا اور چابی لا کر دیا جو کہ کالے دھاگے سے بندھا گیا تھا۔ میں نے ان کا بہت شکریہ ادا کیا اور اتنی تکلیف اٹھانے پر، کیونکہ میرے ساتھ بزرگ کے پاس گئے تھے، ان کی بہت مشکور ہوئی، پھر وہاں سے چل پڑی۔ میں جلد از جلد پہاڑی والے بزرگ کے پاس پہنچنا چاہتی تھی، مگر میں جیسے ہی ایک رکشے میں سوار ہوئی تو وہ چلنا بند ہو گیا، تو میں نے اس رکشے سے نیچے اتر کر پیدل چلنا شروع کر دیا۔ میں جیسے اتری وہ رکشہ چلنا شروع ہو گیا، تو مجھے پیچھے سے رکشہ ڈرائیور نے آواز دی اور میں رکشے پر سوار ہو گئی اور جلدی سے اس کو پہاڑی والے بزرگ کی طرف جانے والے راستے کے بارے میں بتانے لگی۔ جب میں وہاں پہنچی
تو اس لڑکے نے مجھے نہ روکا اور میں جلدی سے بزرگ کے پاس چلی گئی تو مجھے دیکھ کر مسکرا دیے۔ انہوں نے مجھ سے پوچھا کہ راستے میں کوئی تنگی تو نہیں ہوئی؟ میں نے انہیں رکشے کے اچانک خراب ہونے کے متعلق بتایا تو انہوں نے مجھے بتایا کہ اس بری چڑیل کی شرارت تھی۔ مجھے اس کی بات سن کر انتہائی حیرانی ہوئی۔ انہوں نے مجھے کہا کہ پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے، میں نے یہ دھاگا تمہیں اسی لیے دیا تھا کہ وہ اس قدر بری چڑیل ہے کہ اس کے شر سے کوئی بھی محفوظ نہیں رہ سکتا۔ پھر میرے تالا اور چابی ان کے حوالے کیا۔ جیسے جیسے وہ کالا دھاگا کھولتے جا رہے تھے وہاں پر بدبو بہت زیادہ بڑھتی جا رہی تھی۔ بدبو کی شدت اتنی زیادہ تھی کہ ان کو برداشت کرنا مشکل ہو رہا تھا، اور پھر اچانک سے ایک ہیولا وہاں پر نمودار ہوا اور بزرگ درویش پر کچھ پڑھ کر پھونکنے لگے۔ ہیولے کے نمودار ہونے کی وجہ سے بدبو میں کچھ کمی آئی۔ وہ بری چڑیل انتہائی جاہلانہ انداز میں بزرگ سے بات کرنے لگی۔ جب انہوں نے پاس پڑا ہوا پانی جب اس پر پھینکا تو وہ بل بلا اٹھی۔ بزرگ نے اس سے کہا کہ اس کی بیٹی کو ٹھیک کر دے اور اس دنیا سے دور چلی جا، تو غصے میں آ گئی اور بزرگ کو کوئی بات سنے بغیر ہی وہاں سے چلی گئی۔ اور جب وہ وہاں سے گئی تو زمین بہت زیادہ زوروں سے ہلی، وہاں پڑی ہوئی چیزیں ایک دوسرے میں ٹکرانے لگی۔ وہ بزرگ انتہائی پریشانی کے عالم میں بولے کہ اس کو قابو کرنا بہت مشکل ہے۔ تمہاری آواز سے کہا کہ آپ کی مدد کریں، آپ میرا واحد سہارا ہیں۔ انہوں نے مجھے کہا کہ ہمیں اس گھر میں جانا ہوگا اور وہاں جا کر عمل کرنے سے ہی اس پر قابو پایا جا سکتا ہے، ورنہ اب یہ تمہاری بیٹی کو زیادہ تکلیف دے گی۔ پھر انہوں نے مجھے کہا کہ اپنی بیٹی کو جا کر یہ دھاگا باندھ دو، اور انہوں نے مجھے پانی دم کرنے کو دیا، اور جب پانی انہوں نے دم کیا ہوا دیا تو اپنی بیٹی کے اوپر چھڑکنا ہدایت دیتے ہوئے کہنے لگے۔ انہوں نے مجھے بتایا کہ تقریباً ایک پورا مہینہ لگ جائے گا، اس عمل کے دوران میں یہ پانی روز چھڑکنا پڑے گا، اور پھر اس لڑکے کو کچھ ہدایات دیتے ہوئے میرے ساتھ روانہ ہوئے، اور ہم دونوں جب اس گھر کے سامنے جا کر رکے تو وہاں سے بھی وہی بدبو آ رہی تھی جو بزرگ کے کمرے میں بری چڑیل کے آنے کی وجہ سے پھیلی تھی۔ انہوں نے مجھے کہا کہ میں اکیلا ہی اس گھر کے اندر جاؤں گا اور تم جا کر اپنی بیٹی کو کسی محفوظ جگہ پر رکھو۔ اور جب وہ میرے سامنے اس گھر کے اندر داخل ہوئے تو میں نے اپنی بیٹی کو اپنی والدہ کے گھر چھوڑا اور اس کے اوپر پانی چھڑکنے کے بعد بزرگ کے پاس اس گھر میں آ گئی۔ جب میں اس گھر میں قدم رکھنے لگی تو انہوں نے مجھے گھر کے اندر نہیں جانے دیا۔ انہوں نے مجھے بتایا کہ ہمیں 2 عمل کرنا ہوں گے، ایک عمل میں گھر کے اندر کروں گا اور یہ عمل تم گھر سے کہیں باہر رہ کر کرو گی۔ اب میں اپنا عمل ہر روز کروں گا، وہ بھی اس گھر میں رہ کر، مگر اگر تمہیں ہر جمعے کی رات کو عمل کرنا پڑے گا، اس کوشش کے ذریعے ہی تمہاری بیٹی صحتیاب ہو سکتی ہے، کیونکہ میں اپنے عمل کے ذریعے سے جلادی چڑیل کو کمزور کروں گا اور تمہارے عمل کے ذریعے سے تمہاری بیٹی صحتیاب ہو جائے گی۔ جو عمل مجھے بزرگ نے بتایا تھا میں وہ اپنی والدہ کے گھر نہیں کر سکتی تھی۔ جب میری بیٹی کے ساتھ یہ حادثہ پیش آیا تو میں آپ کے گھر میں ملازمت کرتی تھی، اسی لیے میں نے آپ سے جمعے والی رات کو رکنے کی اجازت چاہی۔ بزرگ درویش نے مجھے گوشت لے کر اس پر پڑھنے کا کہا، اور انہوں نے مجھے کہا کہ تم جہاں بھی عمل کرو گی وہاں پر گولائی میں اس گوشت کو رکھ دینا، کیونکہ اگر یہ گوشت وہاں پر نہیں رکھو گی تو وہ بری چڑیل ان لوگوں کو بھی نقصان پہنچا سکتی ہے۔ تو مجھے اپنا عمل جاری رکھنے کے لیے آپ کا گھر محفوظ لگا، مگر عمل کے دوران بہت سی بری چیزیں مجھے آ کر تنگ کرتی اور بہت زیادہ شور پیدا کرتی، جس کا آپ کو علم ہو گیا۔ اسی لیے میں آپ کی حفاظت کے لیے وہ گوشت گولائی میں رکھ کر جلدی سے بزرگ کے پاس گئی، تو انہوں نے مجھے بتایا کہ اس چڑیل کے ساتھ اور بھی بہت سی بری طاقتیں ہیں۔ جب میں نے ان کو آپ کے گھر کے متعلق بتایا تو انہوں نے مجھے کہا کہ آپ اپنا عمل وہاں پر جاری نہ رکھو، اور اس ملازمہ نے مجھے بتایا کہ آپ کے گھر جتنی بھی اب تک پریشانیاں آئی ہیں وہ اسی وجہ سے ہیں کہ آپ نے سارا گوشت اٹھا کر باہر پھینکوا دیا تھا۔ اس کی تمام باتیں سننے کے دوران میرے اوپر جمود کی کیفیت طاری رہی۔ میں نے پریشانی کے عالم میں ملازمہ سے پوچھا کہ اب ان تمام مصیبتوں سے کیسے چھٹکارا حاصل کیا جا سکتا ہے، تو اس نے مجھے بتایا کہ اب آخری جمعہ رہ گیا ہے، جب میرا اور بزرگ درویش کا تمام عمل مکمل ہو جائے گا تو آپ کے گھر سے یہ تمام پریشانیاں ہٹ جائیں گی۔ اس نے مجھ سے بہت زیادہ معذرت کی کہ میں اس کی وجہ سے پریشانی کا شکار ہوئی، مگر میں نے اس سے کہا کہ تمہیں پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے، تمہاری بیٹی صحتیاب ضرور ہوگی۔ جب اس نے مجھ سے آنے والے جمعے کو عمل کرنے کی اجازت چاہی تو میں نے اسے اجازت دے دی۔ آج جمعے کا دن آیا تو وہ اپنے کمرے میں چلی گئی۔ ابھی وہ میرے سامنے بہت سارا گوشت کمرے میں اٹھا کر لے گئی اور کچھ منٹوں کے قدموں کے چلنے کے بعد زیادہ آوازیں آنے لگی۔ شور برداشت کرنا بہت مشکل تھا۔ کچھ دیر بعد سب کچھ تھم گیا اور جب میں نے باہر جا کر دیکھا تو ملازمہ کے کمرے میں نہیں تھی، وہ میرے سامنے لے کر اندر داخل ہوئی تھی۔ ملازمہ خوشی سے میرے گلے آ لگی۔ آج رات کو اکیلے باہر جانے لگی تو میں نے اس کا خیال کرتے ہوئے کہا کہ میں تمہارے ساتھ چلتی ہوں، تو مجھے اپنے ہمراہ لے جانے پر راضی ہو گئی۔
جب ہم دونوں اس گھر کے باہر پہنچے تو وہاں پر ایک بزرگ کھڑے ہوئے ملے۔ میں نے ملازمہ سے کہا کہ اب میرے ساتھ اندر چلو، تو میں بھی ملازمہ کے ساتھ اندر چل دی۔ تو وہاں کا منظر بہت ہی عجیب تھا۔ وہاں پر ہر طرف چھوٹی چھوٹی بوتلیں گری ہوئی تھی اور جگہ جگہ پر سفید رنگ کا لوبان پڑا ہوا تھا، اور ایک گول دائرے میں گوشت کے بہت ساری بوٹیاں تھیں جنہیں آہستہ آہستہ کوئی کھا رہا تھا۔ مجھے وہاں کا منظر دیکھ کر بہت ڈر لگا اور میں خود کی سرزنش کرنے لگی کہ مجھے ملازمہ کے ساتھ نہیں آنا چاہیے تھا، مگر میں تو اس کی اتنی رات کو اکیلے جانے کے خیال کی وجہ سے اس کی مدد کو تیار ہوئی تھی۔ اسی لیے میں یہاں آ کر اس گھر میں کھڑی تھی، اور پھر انہیں بتایا کہ میں نے اس جلادی چڑیل کو قابو میں کر لیا ہے، اب تمہاری بیٹی بالکل صحت یاب ہے۔ تو ملازمہ کو ان کی بات پر یقین نہ آیا۔ انہوں نے کہا بھی جا کر اپنی والدہ کے گھر بیٹی کو دیکھ لو۔ اس عرصے کے دوران میں ملازمہ کے ساتھ ساتھ رہی۔ جب ملازمہ اپنے گھر پہنچی تو اس کی بیٹی بالکل صحت یاب تھی اور وہ اپنے قدموں پر چل رہی تھی۔ جب ملازمہ دوبارہ ان بزرگ کا شکریہ ادا کرنے آئی تو وہاں پر موجود نہ تھے۔ ملازمہ کو انتہائی پریشانی ہوئی، مگر میں نے اسے سمجھایا کہ اللہ کے بندے ایسے ہی ہوتے ہیں، وہ تو بس اللہ کی مخلوق کی مدد کرنا چاہتے ہیں اور اجر کی توقع اللہ سے رکھتے ہیں۔ اس نے تشکر آمیز نظروں سے میری طرف دیکھا اور اپنی والدہ کے گھر کی طرف روانہ ہوئی، اور میری بھی آسمان کی طرف منہ کر کے اللہ کا شکر ادا کیا۔ اس نے میرے ہاتھوں سے اپنی مخلوق کی مدد کروائی اور مجھے اس کے لیے وسیلہ چنا، ورنہ میں ملازموں کو غلط سمجھ رہی تھی کہ وہ بھی گھر میں کوئی غلط کام کر رہی ہے، مگر وہ تو اپنی بیٹی کی صحت یابی کے لیے پریشان تھی۔ میری ان تمام باتوں کو سوچنے کے بعد ایک بار پھر اللہ کا شکر ادا کیا اور اپنے گھر کی راہ لی۔